أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله والصلاه والسلام على مكي المدني محمد المصطفى صلوات الذي جبرائيل خادمه والبراق مركبه كعبة كوسين منزله سدرة المنتهى مقامه وعلى وزيره ومشيره وابن أمه ووارث علمه علم الأولين والآخرين صلوات وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب صلوات میرے وارث کے نام تے خیر تھکاوٹ لگدی ہے 400 سال فرشتہ لکھدا رہندا ہے محمد و آل محمد دی ذات تے پڑی ہوئی صلوات دا ثواب ذرا ایک نو بہتر پڑھن دی کوشش کرو نا جڑے غافل بیٹھے ہو اچھی صلوات سامعین گرامی سرمستان بادہ ولایت حیدر کرار دم سازان حسین ابن علی مجلس حسین ابن علی باعث شفاعت ذریعہ نجات عقیدے دی بلندی دا سبب توبہ دی قبولیت دا راز خون کو تازہ تے صاف کرن دا باعث مجلس حسین صرف اولاد آدم نہیں ملائکہ جنات انبیاء ارواح اولیاء و مومنین مومن پنج ہومن یا پنج لکھ معصوم دے فرمان مطابق آقا دربندی نے لکھیا ہے کہ ایک لکھ سال دے عابد تے بھاری شبیر دی مجلس ایک گھنٹہ بہوائے میں کو تھوڑی زیادہ داد نہیں چاہی دی تھوڑی فکر چاہی دی چونکہ آج 5 رجب ہے کل گزری ہے 24 رجب ساری زندگی میں مولا قائم تے مجالس پڑھن دادی ہیں فتح خیبر تازہ گزری ہے ذاکر دے قصیدے نے میرا رخ موڑے ہے تو میں بھی چاہتا ہوں بندے بڑھڑے ہی بیٹھیں جوانی بیٹھیں ڈھیر سارے لوگ بیٹھیں کہ چلو پرانا موضوع ممبر تو پہلو شجاعت خیبر خندق صفین لوگ پڑھ دے آئیں
میں قرآن پاک جو علی دی تلوار دے دو قصیدے سناواں جو لوگاں نو پتہ لگے جو علی توحید کیویں بچائی. قدیم سنن والے ہو کافی پرانے چہرے میں کو نظر آ رہے ہیں, کم ہی میری حاضری ضلع گجرات چ. ذرا سننا کتنا اچھوتا انداز حسین دے رب دا. فرمایا انزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس, لوگو میں نے ایک سخت قسم کے لوہے کو آسمانوں سے نازل کر دیا جس میں شدت کی جنگ رکھ دی اور لوگوں کے لیے نفع بھی رکھا. میں وقت ضائع نہ کر سا, تیزی نال گزر جا سا. ربا لوہا عرشاں تو شدت جنگ والا نفع والا کیوں نازل فرمائے؟ مبتدا ہے اگلا فکرہ اس دی خبر ہے. مولا نے یا علی مدد دے منکر دے منہ تے آیت دا تازیانہ اللہ نے ماریا ہے. فرمایا میں نے یہ سب کچھ اس لیے کیا ولیعلم اللہ من ینصرہ ورسلہ بالغیب, تاکہ میں اللہ ہر کسی پہ ظاہر کر دوں کہ مجھ اللہ کا مددگار کون ہے اور چھپ چھپ کر میرے رسولوں کو بچانے والا کون. مہربانی فرمان لگ گئے تو توجہ. ایک سلوات پڑھو گا اونچی آواز نال مولا دے نام. یا صاحب الزمان میرے تے کرم کر, میں جو چھیڑے ہیں میں دوستاں کو سمجھا سکتا. مجلس دا مانا وقت گزارن نہیں, پڑھن والا کچھ پڑھے, مومن دے دامن وچ کچھ آوے. اگر اس زمین تے مجلساں نہ ہوندیاں سارا جگ وہابی ہو کے مر گیا ہوندا. لوگاں دے عقیدے بچے نے حسین دے ذکر دا سر. قرآن کسے مسجد دے بوہے تے نہیں آیا, قرآن کسے مولوی دے گھر نہیں آیا, قرآن آیا قلب محمد تے, قرآن آیا چوکھٹ زہرا تے. فلا اقسم بمواقع النجوم, قسم ہے مجھ اللہ کو اس چوکھٹ کی جہاں ماتھے کے بل میرے ستارے سجدہ کرتے. گرنا ماتھے کے بل گرنے کو واقع یہ بتا رہا ہے قرآن. پتہ نہیں ستارے تے سجدہ کر دیں ملا کیوں منکر ہے. قرآن دے عالم بشریت چ نہیں ہو سکتے, عالم ہو سکتے ہیں تے عارف نہیں ہو سکتے. کلی علم قرآن او جانے جڑا علم لدنہ دا سہرا سجاوے, او ہن صرف 14. کلام بندہ کلام باطل کلام حجت کلام کامل, یہ 14 جنہ دی زبان تے شک سوچنا کفر ہے. باقی کوئی جتنے بڑے علم دا مالک ہوئے وہ معصوم نہیں, اس تو خطا ممکن ہے, اس تو غلطی ممکن ہے, نہ غلطی کرن والے. اے گھر اہل بیت دا گھر ہے, پاک محمد دا گھرانہ ہے. جتا انہاں تو پوچھیا جائے جڑے مفاہیم و مطالب و قرآن دے شان نزول تو واقف ہیں, چھویں علی دی محفل علم سجی ہے, مفضل سائل ہے. مولا عرشاں تو لوہا لتھا ہے نفع والا جنگ والا, اور اس دی بڑی شان اللہ نے بیان فرمائی ہے. یہ عرشاں تے کوئی کان کوئی لوہا کوئی پہاڑ, ایک ایسا لوہا ہے جڑا اللہ نے عرشاں تو نازل فرما دیتا ہے. فرمایا بندے جاہلن عرشاں دا مانا حدید دا لوہا کر دیتا ہے. یہ کسے لوہے دا ذکر نہیں, اس حقیقت دا راز تو واقف ہی کوئی نہیں جو اللہ نے اس کیڑی شے چ بنایا ہے. چونکہ اے آیت اللہ نے علی دی تلوار میں شان اس نازل فرمائی ہے, جڑی لمبی بھی ہو جاندی ہے چھوٹی بھی ہو جاندی, جڑی علی دے ارادے بھی سمجھ دی ہے, جڑی ہر اس بندے نو قتل نہیں کر دی جس نے ستر نہیں پشت چوبی کوئی علی و ولی اللہ پڑھن والا ہوئے. جنہ دے اصل غیب جان دے نو علی کے میں عالم الغیب. ذرا سارے آنکھوں کا یا علی, جڑے بندے یا علی نہیں آکھیا لوڑ نہیں علی دی, لوڑ تا آدم نو ہی ہے. علی بغیر کسے دی نبھدی نہیں, جنت دبولا تے کہیں نبی واسطے نہ کرسی جے تا یا علی نہ آج. کیونکہ دو
چیزاں دا دارو مدار اللہ دے نبی نے رکھے علی تے. بندہ حلال زیادہ نہیں ہوندا جے تے علی والا نہ ہوئے. بندہ جنت نہیں جاندا جے تے علی والا نہ ہوئے. یہ میں نہیں آخیا مسلمان دا خلیفہ اول جے کو صدیق اکبر دے نام نال سدیں دیو جمعے دے خطبے چٹھی کھلو تاہ ربی دے سامنے کہ میں بڈڑا تھی گیا موت حق کے دتھی ونیا میں کنا تو نبی نال سن لیا ہے. یا یزود احدن استرات الا من کتب لو علی الجواز. کوئی مرد یا عورت جنت وچ قدم ہی نہیں رکھ سکدا جے تائیں علی دا لکھیا ہاتھ وچ نہ. اسکات شریف بول رہی ہے, بخاری شریف بول. مسکین دی گل سمجھ آ رہی ہے؟ وقت پتا میں نہیں پتا میں کتنا اندازے نال ہی میں تھوڑا ہی پڑھن دی کوشش. میں کافی دور تو جناب دی زیارت واسطے علی دی زلف پنج صفتاں رکھیاں اللہ نے علی دی زلف کار اللہ میں عبد الرسول بصری ایک زندہ عالم موجود ہیں نجف اشرف انہوں نے ایک کتاب الذوالفقار عربی انہوں نے تمام فضائل اس ذوالفقار دے کٹھے کی. تمام تو نہیں کر سکتا پر جو ممکن ہے علم بشری آئی اس پنج صفتیں لکھی ہیں. پر میں لوگ آنکھیں نے لوہے دیے میں کو نہیں سمجھ آن دی بے دی حقیقت تخلیق کیا ہے. بندے تو ٹر پہ نہ گھر پاکان کی جنس سوچا شادیاں کی میں کر دیں تے بچے کی میں جین دیں تے زندگی کیا ہے. اے جیڑا بندہ سوچے سی وہ برباد تھی کہ مر ویسے. یہ تیری ڈیوٹی نہیں. رسول فرمایا سارے گھروں چ آؤ تو سارے رکھے برتنوں نو گھور کے نہ ویکھو. جنہاں دے برتن ویکھن دی تینوں اجازت نہ آئی تو انہاں دے بچیاں دی جنس ویکھن پے گا. انہاں نو مننا ہے انہاں دی تحقیق تیری ذمہ داری نہیں. تحقیق تا او کرے جڑا انہاں دے نال دا ہوئے. اجا تا تیرا ابا ہی نہیں بنیا جدا تو محمد نبی تے علی ولی ہے. جھوٹ بول رہے ہیں. ان تو نبی و آدم و بین الماء و تین آدم جا مٹی پانی دے ادھے چاہیے. محمد آدھے میں نبی ہم علی آدھے میں ولی ہم. حدیث ادو ہے علی دی بھی حدیث ہے کن تو ولی و آدم بین الماء و تین. جب میرا بھائی محمد نبی تھا میں اسی لمحے ولی تھا. ساری ولایت اور نبوت جو فرق نہیں یہ یک زمان. میری بولی جناب نو سمجھ آ رہی ہے؟ ایک سلوات دی مدد کرو گے سارے ملکے سلوات پڑھاون دی مدد عادت ہے. بسم اللہ میں چاہاں کہ بڑی توجہ ہو گئی ہے. کسی بندے کی ہوں اکھ نہیں پھٹک رہی. سوچ میرے لفظوں کے حوالے کمال میرا نہیں ہے علی دے ذکر دا روب دماغوں کو پکڑ گیا. لطافت تے کمال تے حبت اتنی کیونکہ انہاں دا ذکر ان دے رب دا ذکر ذکر پروردگار سن رہے کیونکہ ہی کو گا رہے. اللہ اکبر. جب گل آ گئی کو عارف لگ دیں کائنات اس گھر دا سب تو بڑا عارف کون ہے؟ اللہ تا خالق مالک ہے نا. کو تو سجدہ کر مخلوق چو سب تو وڈا عارف ادن عرشاں والا جبریل انہاں دا وڈا عارف. اندی معرفت دی حالت دساں آیا کھڑا وڈی شان دے بوہے 11 سالاں دی میری شہزادی بہار الانوار تو لے کے بڑیاں بڑیاں العوالم تک حوالہ موجود ہے کتب شیعہ وچ. آندے ہوئے سلام کیتے تے بی بی اے لفظ کہ یا امی جبرائیل ہو چاچا جبریل تیرا کیا حال ہے؟ چاچا سجے بی بی جبریل مسئلہ تے پوچھے تے فوراً پاک نبی دے بوئے تھے یا رسول اللہ میں نوری ہاں میں قدسی ہاں
ना चन हा ना सूरज हा ना अफलाक हा ना जमीन हा ना अर्श हा ना वक्त हा ना तस्वुर हा जदा तू अल्लाह मैंने बनाया घंटे कोई ना दिहाड़े कोई ना लम्हात ही कोई नहीं वे सूरज चन हो गया ले लो निहार हो गया तो वक्त हो गया मैं तो पहले दा 11 साल की शहजादी में कोई चाचा छेंदी है थोड़ा जो बोलोगे तो लुत्फ आएगा नींदर कर वैसो में कोई फर्क ना पोस ना जिक्र घट दे अली दा मोमिन दा रूह वध दे खून वध दे ईमान वध दे तवज्जो होवे ते अली समझ आंदा गाफिल को ते अली समझ ही कदी नहीं आया अली जागदे आंदा सुते आंदा नहीं जिक्र चावे तो होश संभाल के बागी बन के नहीं नमाजी बन के बह कलंदर तो वड्डा तो कोई ना है ना आदम है इन्हां दे दर्द दा सागा जितना झिक्का थी से इन्हां दे बूहे ते अली उतना उच्चा करे जितना शैतान आलो मुल्ला आलो आग से बर्बाद थी इन्हां दे दरवाजे ते झुकाओ दा ना थी मजाल में मैं कुछ चाचा से गया नबी फरमाया कितना एक सामने तेरा तो मतलब वक्त घंटे दिहाड़े तो कौन ना फिर मैं कुछ अंदाजा तो दस अदसी एक सितारा चढ़दा हा 70,000 साल चमकदा रहा वह तो गुरूब करता बुढ़ में तो 70,000 साल बुढ़िया रहा अजीज मियां दी कवाली तो लेके बुल्ले शादी काफी तक ये रिवायत मौजूद है वो नवी नहीं पे पड़ा 70,000 साल वो हालत तुलू में रहता था और 70,000 साल वो हालत गुरूब में रहता था और मैंने इस सितारे को 70,000 मर्तबा चढ़ते भी देखा है डूबते भी देखा है आप अंदाजा लो को मैं कदम दा बड़ी तवज्जो माशाल्लाह ऐस फिक्र दी तुहानू समझ ना आई ना तो फिर मैं 32 साल हुसैन दे बूहे तो पिनिया नहीं खिताबत दे राजा तो मैं वाकिफ ही नहीं हो सकिया जे तुसा ना समझिया तो मैं आप सामने हाली तो को मजलिस सुनन दा वल है पूरा नहीं नाराज ना थे भाई जुमला एदा लतीफ है नबी पाक फरमाने रूहुल अमीन जिब्रील अगर मैं वो सितारा इसे मस्जिद सब गिना सजान ना सु अगर वो सितारे को हूं इसे मस्जिद मस्जिद में सड़ गिना पहचान लेगा वाले जो हजारों दफा डिठा है जो को लखा दफा डिठा है जो को करोड़ों दफा डिठा है मैं नूरी हाँ मैं खता करण वाला नहीं मैं कदा भूल सकता फरमाया जो सितारा सुनण नहीं तो वन साडा अली को थोड़ा मेरे नाल तो सो नाल तो सो टेका छोड़े सो तो अली को समझ आ सी ना दौड़ गया मौला ने बुलाया मौला तेज कदम चाके नबी दी बारगाह च जी सरदार मैं हाजिर फरमाया या अली उधरो मिनी जरा करीब आ जा और अगा था या अली और करीब आ जा और अगा था अगा थी रहे नबी सले अंदर फिर या अली मैं क्या कि आ जाओ मौला कितना गया मैं फरमाया बिला फसल हो जाओ तेरे मेरे फासला ना होवे अब सीना लगे नबी ते अली दा ये नबुवत दा सीना है विलायत दा सीने नाल सीना लग चेहरे नाल चेहरा रुखसार ना रुखसार फरमाया अपना मत्था अपनी पेशानी मेरे मत्थे ते रख अली ने नबी दी पेशानी ते मत्था रखे इमें हल्की जी रगड़ दी है नबी ने इमें मत्थे को छिके चस्पा कीते रगड़ पैदा हुई है वखारजन नूरो इलस समाए मिसलुल कौकब एक सितारा नबी दे अली दे मत्थे चो निकल के आसमान दो तेजी नाल परवाज पे कर गए हजरत रूहुल अमीन जल्दी जल्दी आ गए तेरे ताज रिसालत की कसम है इवो को सितारा जो को 70,000 साल दफा चढ़दा बैठे बद डुबदा बैठे एक नारा ऊंचा होवे अली दे नाम मैं गल समझ दी प्या दा मौलवी जो इस घर को समझ गया है मैं तरह जिब्रील दी हालत समझ रहा वो कितना सुजाने छोटी छोटी गल ते फरिश्ते रुक दें छोटी छोटी गल ते नबी रुक दें इन्हें दे हालात कायनात दी हर शे समझ दें जे अली पर खंड ते आवे तो रुक दें तू भी दुआ मंगी कर अल्लाह करे बारहवां पर खे नहीं साड़ी शियत नापे नहीं साड़ा पाप इम्तिहान न लवे ये पूछिया ते असी कट नहीं इंशाल्लाह
CIDRF ਹੁੰਦੇ ਤੇ 313 ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਹੁੰਦੇ ਹੁਣ ਤੇ ਪਰਦੇ ਚ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਸਾਡੀ ਮਾਰਫਤ ਦੀ ਕਮੀ ਹੈ ਮਾਨੇ ਜ਼ਹੂਰ ਹੈ ਕਾਇਮ ਮੌਲਾ ਦੇ ਨਾਮ ਆਉਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸਾਡੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਹੈ ਮਾਰਫਤ ਇਹੋ ਸਿਤਾਰਾ ਜੇਕੋ ਮੈਂ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਤੇ ਕੋਈ ਚਾਚਾ ਚ ਸੱਜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਈ ਮੈਂ ਕੁਛ ਸੱਚਾ ਸਮਝਦੇ ਪਰ ਮੈਂ ਸਿੱਧਿਕ ਅਕਬਰ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸੱਚਾ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਬਾਨ ਜ਼ਬਾਨ ਨਬੂਵਤ ਛੜਾ ਨਬੂਵਤ ਨਹੀਂ ਜ਼ਬਾਨ ਤੌਹੀਦ ਪਰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਕੋ ਆਪਣੀ ਪਾਕ ਜ਼ਾਤ ਰਸਾਲਤ ਮੁਹੰਮਦੀਆ ਜਿਹੜੀ ਵਧੀਅਤ ਕੀਤੀ ਇਲਾਹੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਿਤਾਰਾ ਤਾਂ 70,000 ਦਫਾ ਚੜ੍ਹਦਾ ਦਿੱਥੇ 70,000 ਦਫਾ ਡੁੱਬਦਾ ਦਿੱਥੇ ਇਹ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਬਤੂਰ ਦੇ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਨੂਰ ਚ ਅੱਲਾ ਨੇ ਖਲਕ ਫਰਮਾਇਆ ਸਮਝੋ ਤਾਂ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਪਾਕ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੂਰ ਚੁਬਣੀ ਨੂਰ ਸੈਯਦਾ ਔਰ ਨੂਰ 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 ਸੈਯਦਾ ਕੀ ਜੁਜ਼ੇ ਲਾ ਤਜੱਜ਼ਾ ਸੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਖਲਕ ਕੀਆ ਲਫ਼ਜ਼ ਜੁਜ਼ੇ ਲਾ ਤਜੱਜ਼ਾ ਇਹਦਾ ਮਾਨਾ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਇਹ ਕੱਪੜਾ ਨਾ ਇਹਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਟੁਕੜਾ ਇਹ ਕੋ ਮੈਂ ਕੈਂਚੀ ਨਾਲ ਕੱਟਾਂ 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 ਕੱਟਦਾ ਕੱਟਦਾ ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਨਾ ਕਾਬਿਲ ਤਕਸੀਮ ਹੋ ਜਾਏ ਕੱਟਣ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਨਾ ਰਹੇ ਉਕੂ ਆਕਸਨ ਜੁਜ਼ੇ ਲਾ ਤਜੱਜ਼ਾ ਨਾ ਤਕਸੀਮ ਥੀਵਣ ਵਾਲੀ ਜੁਜ਼ ਇਤਨੇ ਛੋਟੇ ਨੂਰ ਚ ਰਹਿਮਾਨ ਨੇ ਬਤੂਲ ਦੇ ਇਤਨੇ ਕਮ ਨੂਰ ਚ ਸਿਤਾਰਾ ਬਣਾ ਤੇ ਜ਼ੁਲਫਿਕਾਰ ਮੈਦਾਨ ਜਾਂ 70 ਗਜ਼ ਵੱਧ ਵੈਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਅਲੀ ਚਾਹੇ ਤੇ ਸਟੈਂਡ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਪੀਕਰ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਵੱਡਾ ਛੋਟਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਲੋਹੇ ਹੈ ਕਿ ਠੋਸ ਥਾਤ ਇਹ ਕੋ ਮੋੜੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਯਦੁੱਲਾ ਮੋੜੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਇਹ ਅਲੀ ਦੇ ਇਰਾਦੇ ਨਾਲ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਅਲੀ ਇਰਾਦਾ ਕਰਦੇ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਪਤਾ ਲੋਹੇ ਦੀ ਤਾਂ ਨਾ ਥਈ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਮਾਲ ਹੀ ਆਈ ਤਲਵਾਰ ਚ ਇਹ ਸੱਜੇ ਹੀ ਫਿਰ ਵਹਿੰਦੀ ਆਈ ਖੱਬੇ ਹੀ ਫਿਰ ਵਹਿੰਦੀ ਆਈ ਗੱਲੀ ਚ ਮੁੜ ਵਹਿੰਦੀ ਆਈ ਗਾਰ ਚ ਵੜ ਵਹਿੰਦੀ ਅਲੀ ਨਹੀਂ ਪੜ ਰਹੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਪੜ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਬਾਰਵਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਚ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਜਲਦੀ ਚਮਕਣ ਵਾਲੀ ਜੇ ਆਮੀਨ ਆਖੋ ਚਾ ਇਸ ਚ ਹੋਰ ਸਿਫਤ ਹੈ ਇਹਦੇ ਦੋ ਮੂੰਹ ਹਨ ਜ਼ੁਲਫਿਕਾਰ ਦੁਸ਼ਮਨ ਕੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੇ ਫਕੀਰ ਕਰਨੇ ਵਾਲੀ ਸੱਜੇ ਕਟੇਂਦੀ ਆ ਖੱਬੇ ਕਟੇਂਦੀ ਆ ਇਹਦੇ 72 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੇ ਇੱਕ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਬੜੀ ਤਵੱਜੋ ਸੱਜੇ ਕਟੇਂਦੀ ਖੱਬੇ ਕਟੇਂਦੀ ਲੰਬੀ ਥੀ ਵੈਂਦੀ ਛੋਟੀ ਥੀ ਵੈਂਦੀ ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਇਸ ਤੋਂ ਹੀ ਪੁਰ ਲੁਤਫੇ ਮੌਲਾ ਅਮੀਰੁਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਦਾ ਘੋੜਾ ਪਤਲਾ ਦੁਬਲਾ ਕਦਾ ਹੀ ਅਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਘੋੜੇ ਕੋ ਜੰਗ ਚ ਭਜਾਇਆ ਨਹੀਂ ਦੁਸ਼ਮਨ ਫੌਜਾਂ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਖਿਲਦੀਆਂ ਅਲੀ ਦੇ ਦੁਲ ਦੁਲ ਦੇ ਕਮਲੋ ਕਮਜ਼ੋਰ ਤੇ ਪਤਲਾ ਜਿਹਾ ਘੋੜਾ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਬੜਾ ਸੁਣਿਆ ਘੋੜਾ ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਤੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਅਲੀ ਭਜਾਇਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸ਼ਾਹ ਸਵਾਰੀ ਕਰਨ ਦੇ ਹਾਂ ਘੋੜੇ ਦਾ ਜੌਲਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿੱਠਾ ਅਲੀ ਖਿਲ ਖਿਲ ਕੇ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਹਨ ਤ੍ਰਿਖਿਆਂ ਘੋੜਿਆਂ ਦੀ ਲੋੜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਭਜਦੇ ਨੂੰ ਚਿੱਟਣਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਮੈਦਾਨ ਚੋਂ ਨਸਣਾ ਹੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਰ ਰਹਾ ਹਾਂ ਦੇਖੋ ਘੋੜਾ ਵਜਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਕੋਈ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੇਰੀ ਤਲਵਾਰ ਆਪੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕਰੇਂਦੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਬੰਦੇ 5,000 10,000 ਰਸ ਵੱਧ ਹੁੰਦੇ ਆ ਅਲੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦਾ ਅਲੀ ਵਾਤੀ ਘੋੜਾ ਨਾਲ ਭਜੈਂਦੇ ਅਲੀ ਤੇਜ਼ੀ ਜੰਗ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਬਲਕਿ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਹੀ ਜ਼ੁਲਫਿਕਾਰ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਤੋਂ ਛੋੜ ਲੈਂਦੇ ਆ ਤੇ ਆਪਣੀ ਇਹ ਕੋਹਨੀ ਘੋੜੇ ਦੇ ਜ਼ੀਨ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਇਹ ਸੱਜੀ ਅੰਗਲ ਤੇ ਤਲਵਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰੇਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਇਸ ਨੂੰ ਮਾਰ ਅਲੀ ਇਰਾਦਾ ਕਰਕੇ ਆਦਾ ਫੰਦਾਈ ਲਿਖਦੀ ਆ ਫਿਰ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਮਜਲਿਸ ਹੈ ਨਾਰੇ ਤੋਂ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ
چل خیر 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 اتنا آپ پہ لڑ دی ہے وڈی چھوٹی تھی میں دی سجے کھبے مرین دی ہے علی دی تلوار دیا صفت ہے بڑی کتھو ہے شب معراج نبی دا معراج جنت دی سہ جنت سیب دا پودا سیب دے پودے تے ہکو دانا سیب دا ایڈا سونا نبی آدھے میرا دل کردا میں کھاواں اور ہاتھ ودھاونا بے ادبی ہے میں خلقن عظیمہ دا مالکاں ترٹ کے نبی دی جھولی چ ڈٹھا سیب کھاون واسطے کٹنا پوندے چھری چاقو تا ہائی کوئی نہ ہاتھ نال تروڑنا شریعت محمدی چ تہذیب نہ آئی اد ایک چاقو ایک چھری بڑی خوبصورت یہ سیب تھے آپ پہ پی یہ دو ٹکڑے ہو اللہ دی آواز ایک ٹکڑا میری جھولی چ آ گیا ایک دور موجود رہا آواز ایک غیبی آئی حبیبی کل میرا دوست اسے کھا حسین دی پاک اماں دی جدہ جناب سیدہ نے اپنے نور تخلیق دی عظمت بیان کر کیونکہ اللہ نے جدہ اس بی بی کو ظاہر کیتا عزلان وچ پانچ اولو العظم نبیاں تو علاوہ اللہ نے بطول دا نا چمن دی اجازت کہ نبی کو نہ ہی دکھتا میں مجلس پڑھ ذاکری کو پنج سات مضمون تے نہیں موک گئی جی 60 70 ہزار دے ونے تے اوہ سننا جڑا تیرے بچیاں کو یاد اہل ممبر کو چاہیدا ہے تھوڑا جے کتاب دا ورکا پڑھ نوح فضائل پڑھے تے علی دا ایک قصیدہ پورا نہیں ہوندا تھوڑی جی گل بھاری کری وچ میری قوم سوچن پے ویندی اے کیا تے اے کتھوں چونکہ ملا نے ذہن مشکوک کر دیتا ہے علی دے فضائل تے ضربہ مار چس بنی گئی ہے جو لوگ اچھل کے سن ہر گل تے ہن سوچے اندر اے پتہ نہیں حوالہ کتے ہو سی کہیں لکھی ہو سی روایت صحیح ہے غلط ہے مرسل ہے مسند ہے پتہ نہیں صحیح بھی ہے کہ غلط ذاکر پہ پڑھ جنت دے داخلے تے کو پتہ لگ ویسی حسین دے ذاکر دی شان کیا ہے آمد کو کتاباں دا انبار ذاکر ذاکر ہوے منصب والا ہوے دہشت گرد نہ ہوے منبر تو حسین دا ذاکر لاندے ہوندا پہلا مصافہ جبرائیل کر واہ واہ پنج اول العزم پیغمبر نہ چاہ سکتے ہیں بطول اج بھی ایک شیعاں دا طبقہ ٹولا ہے جڑا دن بیبیاں دے نام منبر تے نہ چاہو انہاں دے مد نظر ایا حدیث ہے بے شک جے بیبی دا نام نبی نہیں جا سکدے ہمار وچ کیوں چایا ہے سیدھی بڑی حدیث وچ اجازت بسم اللہ اگلی حدیث بھی ہے نا جدا اے پنج نور پہ چمک دے ہن عرش دے کنارے تے تے مولا جناب سید الملائکہ نے عرض کیتی اس پاک بیبی دا نام پردے چ باقی نور ظاہر ہیں یہ نام پردے چے اسم پردے چے رب ایک خواہش ہے میری یہ جڑے پنجاں دے باروں کروڑا نور ہیں یہ کہیں دن فرمایا اے حسین دے شیعہ دے نور علی کے شیعہ کیڑی حدیث پڑھن تے کیڑی لکا ونا ستواں پڑھا ہماری بقیہ تینت سے اللہ نے شیعوں کو خلق کیا جس حقیقت جو آل محمد نو اللہ نے خلق کیتا ہے نا اس کی بقیہ حقیقت جو کچھ تھوڑا بہت بچا تھا اس میں سے اسی نور سے شیعوں کو خلق کیا اے شیعہ بندے اپنی مرضی نال نہیں بن دے میں کتاباں چاہیاں تے میں مناظرہ کیتا تے میں فلانے بندے نوں شیعہ کر دیتا اے بہانہ ہو سکدا ہے عالم ذاکر نمبردار ساتھ پر ہیں بہانہ ہو سکدا ہے امام صاحب فرمائے کوئی بندہ ہمارا شیعہ ہو ہی نہیں سکتا جب تک ہماری چاہت شامل نہ ہو بات کمزور دیندے ہو گجرات والے اللہ
آل محمد دی تخلیق مدد سے چیندا ہے کدے تے کوئی شیعہ دی تخلیق سنا اس ملاقات ہوئی حدیثاں دے وچ اصول اربع وچ مستند علماء دیاں تحریراں وچ عالم پھر عالم ہوندا ہے 62 نمبر درس اگے سیستانی دا نیٹ دے اوپر 2015 دا اودر دروس جڑے اج کل آ رہے ہیں علماء دے او نیٹ تے بچہ لکھنؤ بیٹھا ہے بچہ میرا بیٹا بھی نجب پڑھتا ہے اج کل چھٹی آئے ہر رات وہ اپنے اساتذہ کا درس نیٹ تو سنتا ہے کہڑے عالم نے کہڑا درس دیتا وہ بچہ سوال پیا کرتا ہے کیا آل محمد مجلس میں تشریف لاتے ہیں آغا سیستانی فرماتے ہیں جس کا بھی سوال ہے اس میں جہالت ہے علم نہیں ہے سوال ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا آتا وہ ہے جو پہلے موجود نہیں ہوتا اپنی کتاب وچ لکھا ہے کائنات کا ہر وہ ذرہ نجس بھی ہے وہ حرام بھی ہے جو مہدی کے نور سے خالی ہے حاضر ناظر کس نو من حبل ورید اللہ دے میں تیری شہرگ دے قریب ہاں اللہ کرسی گھد کے نہیں باندھا شہرگ دے قریب 14 اللہ دے میں ہاں میرا سبق سنیا جا رہا ہے میرے دوست یہ جو نور ہیں یہ شیعہ کے ہیں میں یہ شیعہ ایک گزارش کر رہے ہیں رب مطلق نے کہا بول ان کی وکالت کر فرمایا ہمیں حاجت روائی چاہیے ہمیں مشکل کشائی چاہیے ہم چاہتے ہیں کہ ہماری مشکلیں ٹلیں ہم چاہتے ہیں ہماری دعائیں قبول ہوں جناب سیدہ تشریف لائیں بارگاہ خدا میں اور فوراً کہا عرض کی اللہ سے ربا میرے شیعوں کو میرا نام لینے کی اس لیے اجازت دے دے کہ ان کے دل میں میرا حسین رہتا سیب کا ایک ٹکڑا چکھا پاک نبی نے سیدہ نے مستورات مدینہ کو اپنی فضیلت سنائی رونگٹے کھڑے ہو جاسن جناب دے میرا فکر ادا کر دی زبان چ سن کے جناب سیدہ نے مستورات فرمایا میں اللہ کی وہ پردہ دار وحدت ہوں میں وہ الہی پردہ دار ہوں جس سے نبیوں کی سلبوں کو بھی اللہ نے پردہ کروایا دماغ چھوٹا جا اس کا ڈھیر بوجھ پہ ونیا رک وے علی ملوانیاں پہ ادا اپنی اکھی ویکھ سوئی رکھاں تے مک ونے اپنا عقل ویکھ میں چڑی نو سٹاں تے کھا لے ایں چھوٹے سامان نال میری پہچان دا دعویٰ نہ کر میں عقل وچ سماون والا نہیں خیرات منگ میں اپنی معرفت دی توفیق خود دے سا 14 دی معرفت منگنی ہے تو خود 14 تو منگو علی دی معرفت منگنی ہے تو خود علی تو منگو دنیا دا کوئی ہور دروازہ اس گھر دی معرفت عطا کرن دے قابل نہیں جناب سیدہ طاہرہ کا پا فرمایا میں آدم کی صلب میں نہیں آئی اللہ نے پنجاں دا نور چا کے رکھے پیشانی آدم صلب نوح وچ صلب ابراہیم وچ عیسیٰ موسیٰ اصحاب انبیاء وچ نور گزردا مکہ وچ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ ظاہر ہو گئے سیدہ جو فرماتی ہے میں کسی نبی کے صلب میں نہیں آئی جو سیب کا ٹکڑا چکھا تھا میرے بابے نے میں سیب کی خوشبو بن کر بابے کی صلب میں آ گئی میں بابے کے نور میں شامل ہوئی میں اللہ سے بغیر کسی واسطے کے اپنے بابا کے صلب میں آئی میں نور محمدی میں شامل ہوئی میں کسی نبی کی صلب میں نہیں رہی مجھے اللہ نے پردہ پردہ پردہ
دنیا کی ہر مخلوق سے پردہ کروایا، فرمایا وہ تو آدھا سیب تھا، بی بی بقیہ والا جو سیب تھا اس کو اللہ نے جو غائب ہو گیا تھا اس ٹکڑے کو اللہ نے کیا کیا، فرمایا آدھے سیب سے اللہ نے میرا نور ظاہر کیا اور آدھے سیب کے ٹکڑے سے اللہ نے علی کی ذوالفقار کو بنایا۔ ایک صلوات ہو جائے تو خوش ہو جائے میں آل محمد۔ زندہ دنیا چونی آدم سے ظہور کے دن تک 313 ہے، برداشت کرنے والے لوگ کتنے نبی ہیں؟ پیغمبر 124,000، 8 پیغمبر ہیں جڑے مہدی دے 313 چ، کربلائی کتنے ہیں؟ 72، 120، 360، 3 روایت ہیں، مدینے چ گنت ہزاراں، صرف 12 ہیں حسین دے صحابہ چوں مہدی دے 313۔ تین تین حق تین 313 دا معیار اچ او بندے بولن پوری مجلس شکریہ با باقی نقش دیوارن میرے دوست ایسا کچھ سنن دے عادی ہو جاؤ اجر تدا مل دے جدا آل محمد دے اسرار سنے جان، واقعہ دوہراوان دا نا دین نہیں جیو دیرے بن سے جدا تیرا ہاں نقب سینہ دی فضیلت سن جدا اینج ہو جا سے گل شک چ رہے بندے دو قسم دے نے، بندے علی دی گواہی دیندے نے ایک نہیں دیندے، میں کسے نو کافر نہیں کدی آکھے، میں مجتہد نہیں، میں قاضی نہیں، میں مفتی نہیں، ایک گل ضرور کراں گا حسین دے ذکر سمجھ کے، جڑا علی دی گواہی نہیں دیندا اونوں شک تے مت باطل ہو جائے، جنو شک تے او کلمہ چھوڑ دیوے علی دا پکا موالی نہیں ہے۔ شیعت او عالم نہیں ڈٹھا اج تک جائیں علی دی ولایت نو باطل آکھے ہوئے سوا دو چار ایجنسیاں دے ایجنٹ، علم دی کمیت آکھے۔ میں تمام مراجع ایران و عراق کو پوچھے مستحب سنت ہر کوئی کسی نہ کسی رنگ چ قائل ہے، انکار کرنے والا کوئی نہیں، کوئی پڑھتا ہے نہیں پڑھتا یہ انہاں مقدر ہے۔ علی معیار ہے، نبی جرم کر دے فرشتے جرم نہیں کر دے تے سڑے ہویا حسین دے پنگے تے کون کیوں آیا کر، جرم نہیں کر دے تے مچھی دے پیٹ 40 دے اللہ یونس کو کیوں گوشت کا لوتھڑا بنا کے مچھی مارتے کر دے۔ عزت کرتے ہیں انبیاء کی اور ملائکہ کی، جی جرم نہیں کرتے ترک اولا ہوتا ہے، ترک اولا عزت ہی غلطی، اور یہ غلطی نہیں کر دے دنیا دی غلطی نہیں کر دے، ان سے تب خطا ہوتی ہے جب موضوع علی ہو۔ بندے بولے نام سکھ دینا منیا کہ میں گجرات گیا علی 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 سنایا، ہاتھ چاہے گا بلا سستی دور ہو جائے، بندے پانچ ست بیٹھن میں سلواتا کھاتا اباسی گھندے نارا کھاتا اباسی گھندے چٹے دین جو بندہ مجلے سے چھائے منجھے اکی نوٹی آلے بندے میں ڈٹھے حدیث پڑھا جو ہمارے ذکر میں سو جائے اس کا مطلب یہ سمجھو کہ اس کا باطن ہمیں قبول نہیں کر رہا، تاکی نہیں پائی نا بیٹا حسین دی کچہری چ بارہ بارہ میں دے اس اتر پہ گھر نہیں کچہری امام ہے، مجلس دا تقدس اس قوم نو آویندا نا اس قوم دا ہر بندہ ولی ہوندا، ادب نہیں تو دین نہیں،
ਕੈਦਾਂ ਦੇ 5 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਗਾਲ ਚਕੜ ਤੇਰੀ ਵਾਜਿਬ ਨਮਾਜ਼ ਬਾਤਲ ਹੋ ਜਾਏ। ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਕਦਾ ਕਰ ਖਤਾ ਕਰ ਤੇ ਸੀ ਸਾਰੇ ਬੰਦਾ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੇ ਜਿਹੜਾ ਆਖੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਸਹੀ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੇ ਕਿ ਮੈਂ ਖਤਾ ਤੋਂ ਪਾਕ ਆ, ਜੇ ਖਤਾ ਕਰ ਹੈ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਮੈਂ ਖਤਾ ਕਰਾਂ ਤੂੰ ਖਤਾ ਕਰ, ਮੈਂ ਕੀ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਨਾਬ, ਮੇਰਾ ਮੌਜੂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ। ਅਗਰ ਗੈਬਤ ਦੇ ਦੌਰ ਚ ਬਾਰਵੇਂ ਕੋ 24 ਘੰਟੇ ਚ ਚੰਦ ਦਫਾ ਸੱਡ ਨੰਬਰੇ ਸੇ, ਤੂੰ ਗਾਫਿਲ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੈਵਾਨ ਹੈ, ਤੂੰ ਜਾਹਿਲ ਹੈ। ਤੂੰ ਬਲ ਹਮ ਅਜ਼ਿਲਲਾ ਦੀ ਆਇਤ ਦੇ ਹਦਫ ਹੈ ਗਾਫਿਲ, ਮਤਲਬ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਹਮੇ ਬੁਲਾਏਗਾ ਹਮ ਆਏਂਗੇ, ਜੋ ਹਮੇ ਯਾਦ ਰੱਖੇਗਾ ਉਸੇ ਯਾਦ ਰੱਖੇਂਗੇ, ਜੋ ਹਮੇ ਭੂਲ ਜਾਏਗਾ ਹਮ ਉਸੇ ਭੂਲ ਜਾਏਂਗੇ। ਜਿਸੇ ਹਮ ਭੂਲ ਜਾਏਂਗੇ ਉਸਕਾ ਨਾ ਦੀਨ ਬਚੇਗਾ ਨਾ ਦੁਨੀਆ ਵੋ ਗਰਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਯਾਦ ਕਰ ਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ। ਜੇ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠਾ ਨਜਬ ਬੈਠਾ, ਤੇਰੇ ਲੱਭ ਹੱਲਣ ਹਰਕਤ ਲੱਭ ਤੂੰ ਹੀ ਕਰੀਬ ਹੈ ਤੇਰਾ ਇਮਾਮ। ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਸਬਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ 313 ਇਹਦੇ ਚ 50 ਔਰਤਾਂ ਹੈ, 313 ਨਾਸਰੀਨ ਮੇ 50 ਖਵਾਤੀਨ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਵਾਹ ਵਾਹ ਅਗਲਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ। ਪੂਰੇ ਹਿੰਦ ਚ ਸੱਤ ਜਾਂ 9 ਬੰਦੇ ਨੇ ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਆਦਮ ਤੋਂ ਅੱਜ ਤੱਕ 313 ਪੂਰੇ ਹਿੰਦ ਚ, ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਹਿੰਦ ਆਈ, ਇਹ ਬੰਗਾਲ ਤੇ ਮਸ਼ਰਕੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੇ ਪੂਰੇ ਸਿਰਫ 9 ਬੰਦੇ, ਪੂਰੇ ਈਰਾਨ ਚ 7 ਬੰਦੇ, ਪੂਰੇ ਇਰਾਕ ਚ 8 ਬੰਦੇ, ਮਾਉ ਨਹਿਰ ਚ 2 ਬੰਦੇ, ਅਜ਼ਰਬੈਜਾਨ ਚ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਦੇ ਬਾਪ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਇਲਾਕਾ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਜਿਹਨੇ 313 ਆਮਣੇ ਮਾਦੀ 50 ਔਰਤਾਂ। ਇਹਨੇ ਚ ਸਿਰਫ ਕੂਫੇ ਦੀਆਂ 4 ਬਾਪ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਦਾ ਜ਼ਵਾਰ ਹੀ ਆ, ਕੂਫੇ ਦੇ ਬਹਿਰ ਮਜ਼ਾਰ ਹੈ, ਅਮਾਰੇ ਯਾਸਰ ਔਰ ਜਨਾਬ ਰਸ਼ੈਦ ਹੁਜਰੀ ਦਾ ਵੱਡਾ ਮਕਾਮ ਹੈ। ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਜਾਂ ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਮੌਜੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਤਸਦੀਕ ਨਹੀਂ। ਤਲਵਾਰ ਨਾਲ ਕੱਟਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਸ ਕਨਵਾ ਨੂੰ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਕੱਟੀ, ਸਰ ਕੱਟਿਆ, ਹੱਥ ਕੱਟੇ। ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਪੈ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ, ਐ ਕਨਵਾ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ, ਮੇਰੀ ਵਿਲਾਇਤ ਮੈਂ ਜ਼ਖਮ ਖਾਨੇ ਵਾਲੀ, ਤਲਵਾਰ ਖਾਤੇ ਹੋਏ ਕੁਝ ਲੁਛ ਵੀ ਆ ਰਹਾ ਹੈ। ਹੱਥ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ ਹਰ ਬੰਦੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਵਜ਼ਨੀ ਜੁਮਲਾ ਮਜਲਿਸ ਚ ਕਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ। اللہ کے واجب سجدے میں اتنی روحانیت ہوتی ہے جتنا تیری محبت میں تلوار کھاتی ہے۔ ہو سکتا زنجیر چلے، ہو سکتا تلوار چلے، کسے ماتمی تو جاتے تلوار کھس کے دے، وہ تینوں نہ دے سی زخم کھایا جائے درد نہیں لطف آتا۔ ہر بندے تے واجب ہے بارہویں دے ظہور واسطے ایک صلوات اونچی آواز نال پڑھ، مولا تے بارہویں دی دعا کرن والے وچ لکھے، اج تو بعد نماز مغرب پڑھسے نہ ہون، اللہ کرے 5 منٹ بارہویں دی دعا منگسے، اللہ کرے بتول دے ویڑے وسن دی دعا منگسے۔
گھر اجڑن تے وس گئے 14 صدیاں گزر گئی ہیں اج ہی ماں تے دھی آئیاں بیٹھیاں تہاڈے چ کون ہے جڑا میں موسیٰ کاظم دا پرسا دا ذکر موسیٰ کاظم نہیں پڑھنا ایک وین مساج دا پڑھ دیں میریاں پورے ملک وچ مجالس چا اکثر میری مجلس کلی ہے تنہا ہے کیونکہ میرے پڑھن دا انداز تھوڑا طویل ہے تے جڑے لطف گنن والے لوگ ہیں وہ تھکے کدا ہم مجلس وچ مجبوری ہوندی ہے زاکرین دی بانی دی پولیس دی ٹائم دی وہ جتنا کوئی میں آکھے میں اتنا پڑھ دیندا تو میں کسے دسیا نہیں ہن میرے کول چٹ آئی ہے اختصار کیونکہ زاکر پانچ چھ بیٹھ تو میں اتھا ہی گل موڑ دی لالچ نہیں 32 سال ہو گئے مولا دی مدا خانی کر دے 5 منٹ پڑھو تا مجلس سے 5 گھنٹے پڑھو تا مجلس سے جملہ ہک چاکھو تا ہن جا لدی ہن جا لدی لیکن یہ عجیب رواج بن گیا میں صاحب شروع نہیں کیتا بندے کپڑے چا تے منہ تے رکھ لے اتنے شرم آندی بتول دیاں دیاں نو رون تے گھروں کیوں آن سجاد تا دے رونے تے انج روز میں ساڈیاں یاری دی رات رو ذاکر حسین دے میرے تو پہلے پڑھدا رہیا اس بازار دا بند پڑے اس دو شعر میں صاحب دے پڑھ دیں ان میں لگ گیا کہ ان لوگاں نال انہوں نے پتہ ہی نہیں کہ میں صاحب پہ پڑھ دیں یہ نہیں کہ تسی رومن والے نہیں یا وہ زبان سمجھ نہیں آئی یا غافل دماغ اے اگلے سال آسی پنجی رجب پتہ نہیں جیندے ہو سو یا مارو ایس پتہ نہیں تہاڈے چ کون ہو سی کون نہ ہو سی بھٹی ذاکر مرحوما دا اسے طاہر بھٹی دا دادا یا امن بھائی بھٹی عالم نہیں ذاکر ہے گل عالم علی کر رہا ہے اے اسے مرحوم دا لفظ ہے ذکر اوندا جڑا جیندا بیٹھ زندگی دی ہر مجلس کو آخری سمجھ متا اگلے گھنٹے شبیر کو رون دا ساہ نہ آوے لفظ بازار آکھو تو رو پندر آکھو تو راستے کو دعا کرا اے جھولی چاہیے تو سہی چاہو چاہو اس لے تائیں نہ مرے جے تائیں شام دی ملکہ دا زوار نہ سمجھو تو میں تو ڈیوہ سے بڑی دعا کی میں بطری سجدے کی تن ملکہ شام دی قبر پہلا سجدہ نہیں بھولیا 400 بندہ آئی سید امتی کچھ انڈین باقی پاکستانی میں لمحہ یاد ہے آو بی بی دی ذریعے سامنے بڑے دروازے تے میں کاپی چاہ کے اذن دخول پڑھ کے زیارت پیا پڑھدا اے تڑے منڈی دلے دی بی بی جوان سال سی آزادی بڑا شریعت دا برکا میرا ہاتھ انج مارے اس میری کاپی تے بس بند کر ذاکر اے عربیاں تے کتاباں تے دعائیں اور کد تے کوئی گل لکھی ہوئی پہلے زبان دس جدا میں پڑھی ہے میرے جگر دے ٹکڑے تر زبانیں لکھیا ہے اردو عربی فارسی بی بی دا حکم آئی کوئی بی بی بغیر برکے میری قبر تے نہ آئی بندے ماتم کیتا ہے سر تے کج ہاتھ مارے کج مٹی تو ہاتھ چاہے میں کہ بی بی تے منع کیوں پی کر دی زیارت حکم ہے سنت ہے فرمایا میں نے یہ گل پوچھ دے آپ تے شرابیاں تو مگ بھی گئی ہے ساڈیاں چادراں دا ایڈا خیال اس اٹھاوی مستوراں ہکے رسی چ قید مستوراں ہن بازار وچ مولا سجاد پہلی رسی وڈی سین دے بازو چ بس چھوٹی سین دے بازو چ بس آخیر تائیں چھوٹی بتول دے بازو چ بچی ہوئی رسی سجاد دے کل وچ رسی دا اگلا حصہ ہے کتے دی کمر نال بدھا لعنت کرائے حرام زادہ زجر بن قیس سفید رنگ دے گھوڑے تے چڑھیا ہوئے جدی کمر نال رسی بدھی ہوئی آئی جس تے بیبیاں قائد ہیں یہ تسبیح جتنی سی آزادیاں یہ اس لیے کیویں سجدے کریں دیاں جدہ گھوڑا بازار اس توز ٹردا ہے حضرت ایک شہباز ایک کلندر انہوں دا کلندر نام ہے جلیل سیوانی خدام 115 سال دی عمر پائی ساری زندگی پھول چاڑے انہوں نے چیزیں لکھی ہیں ہے پیالہ تراشا بالخصوص لٹ دے بارے او لکھدا وی لٹ کیوں رکھدا کلندری کہ اے یاد ہے محمد باقر ہے کیونکہ بازار شام وچ کتے شمر تو رسی کھٹ گئی آئی مدینے او ٹریا شام وچ اتنے ودھے ہوئے نوال باقر دے باقر دے ہاتھ باقر دے حوالہ نال بدھے
سکینہ نال پھردا میرے واسطے نہ رووی ائی بیٹھی ہے مکان جھلنا اس واسطے مضمون کو ترتیب تاویل انہاں بزرگاں دتی کیونکہ ذاکر نال عالم بھی ہیں مقتل دی کتاب وچ روایت پڑھ کے وقت انہاں لوگاں کو وقت بچیاں پکاون جویں کوئی مجدد ہک ہتھ ہوندا ہے باقی سارے بچے وقت سن کے پڑھتے میں کو انہاں دے مرضی دا شعر وڈا یاد ہے کم وقت چونکہ میں اس وچ پڑھنا چاہنا ترے چیزاں نال استقبال کیتا ہے بازار وچ امت نے علی دیاں دھیاں دا کھولدا ہویا پانی میں چاہنا تیری طبیعت بنے تھوڑی جی آزادار والی بلدی ہوئی اگ تے پتھر علامہ حسین بگجاڑا مرحوم سارے کچھی دے بہرحال مقتل دے حوالے نال بڑے مضبوط مطالعہ رکھ دیا انہاں فرمایا پوری زندگی دو کم علی دی دھی نہیں کر سکے ایک تا مسا کیتس تے او مسا نہیں جو اگلیاں رت نال بھریاں نہ ہو تو سر زخمی ہا پتھر چھل چھل کے تے دوجا جے تے جیندی رہی ہے کڈ دے باہر سائیں نہیں سکدی جو کڈ زخمی ہے دمشق جاؤ شام دے ملک چ جاؤ حلب لازکیہ دمشق جتنے شہر ہیں وڈے انہاں دے چھت میں بازار ہے ڈبل منزل بازار انہاں دے گورنر ہاؤس کوئی نہیں مسیح تنج دربار وکھری ریت ہے عرباں چوں شامیاں ملونا دے پتھر اتنے لگن ایک وزنی پتھر کہ نہ اس نوں چکی دا پڑ لکھیا اجس نال آٹا بیبیاں پیندیاں چھڈے او لگا ایک سوار کو گھوڑے دا سوار نہیں نیزے دی چونج دا سوار ہر بندے دی اکھی چوں ہنجو پے اٹھان معرفت دی سیڑھاں کچھ حیران نہیں بیٹھا اللہ لیکن میری صحت اس قابل نہیں محبت اتنی ہے بچہ حافظ تاثیر دمشق پڑھ رہے میرا وہ شاگرد ہے جن کو بار بار مجبور کیتے سید دی بڑی تعریف کیتی ادے پل بغداد تے جنازہ آن دے کاظم میں کوئی دل بھی آئی دیکھاں بے گجرات دے مومن بغداد دے قیدی کو کیویں سوہیں دے گلیاں بازاراں چوک جھکا میں کوئی تکلیف ہوئی ہے مجلس تھوڑے سڑکاں تے زیادہ اے حالی تک ہر بچے نو پتہ کوئی نہیں جو لٹیا کیویں ہے پتھر لگے اچے نیزے دی چونج تو شبیر بازار جھنے جڑی 28 مستوراں دی رسی دی بھائیوال ناد علی پڑھ کے ٹردا گھوڑا روکیس قافلے کو پچھے ہٹن تے مجبور دعا زانواں تے باروں سر تے آ جڑی ہے جڑا پتھر دے وخمی ہے لب کٹے ہوئے زانواں دے بار جھن کے بھرا دا منہ چومیس اولے اولے ابو مہر نبی دا سوار بڑے بازار چ بھین کیڑی مدد کر سکتی او میرا نیوے تو جھڑیا ویر اللہ اکبر مقامت ایتھے مجلس مک جائے جھنی تے اٹھی نہیں سکتی بازار دی بھیڑ اتنی آئی لوگاں دا رش اتنا آئی 500,000 وی حلال پہ غیرت آئی جڑا توحید بچاون والےاں دا تماشا ویکھنا ہے
آدھنا ہاتھ مجبور ہیں ٹیک نہیں لا سکتی یا علی کر کے اٹھی جنی تہا پائی اٹھی آئی تا رش ود گیا آئی خاک شفا دا برکا پردہ انہا پاک گیسوا بنایا ہے جڑی نجات دے مڑا لی بھی دھیئے انہیں اکھی بلند ہوئیں بے غیر تک رس پہ ہے کربلا اٹھنی شام تائیں کہیں کتے نال بولی نہیں آدھن تائیں علی دی دھینو بولنا پہ ہے جڑا بولی ہے خود کلو سائفر دے ہیں ہاتھ جوڑ رہی سکتی اچھے اچھے علی دے لے جے چاہتی ہے لوگوں میں دھی علی دیہا امیر زیادہ نا امیر زیادہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ اللہ جانے جوان دے دوئے ہاتھ سر تے کیوں آگئے یہ اچھا کے روندہ ہے تر تر میرا چہرہ کیوں رو گیا ایک بین ودانا مطا باقی جماعت بکان چرل لین شیر دیرن مرسیے دے کتے ہو لب حسین دے حل لین اللہ رئیل حرادی دھی بجدے گوڑے تو لتھان شمر نال نہیں بولی عباس دے بازو جھڑن قاتل نال نہیں بولی اکبر دے جگر چنے نال گئے حسین نال نہیں بولی بڑے بڑے ظلم ہوئے ان کسے قاتل نال نہیں بولی قاتل دے بھریا شہرے تیرا لے جا اپنا نہیں علوی لے جائے انہا حرامی نال کیوں بولے نہیں میرا سین جواب دیتا بھرانو مکانڈیو تو سناوا اچھے چلے جے چا دیے کھڑن بدما سچا کاتے تے میرے نال بھر جائے جزاک اللہ حسن الجزا یہ تھے جناب علامہ منور عباس غدیری صاحب اب غلام حیدر کلو صاحب کے پوتے